खुदावंद यीशु मसीह के अज़ीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूँ पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। नाजरीन, प्रोग्राम कलाम रोशनी में हम आपको खुश आमदेद कहते हैं। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आप सबके इस इंटरेस्ट के लिए, और जिस मोहब्बत प्यार के साथ आप इसका फीडबैक दे रहे हैं इसके लिए भी हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स डायल करें। आज के प्रोग्राम के ताल्लुक से भी अपना फीडबैक ज़रूर दें। कोई सवाल हो हमसे पूछ सकते हैं, दुआ या दरख्वास्तें हम तक पहुँचा सकते हैं, अपनी टेस्टिमनीज़ हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। खुदावंद आपको ब्लेस करे, बरकत दे। आज ये दूसरे सीज़न का 84वां प्रोग्राम है जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को सीखेंगे, जानेंगे। और आज खुदा के कलाम को वाज़े करने के लिए हमारे साथ जो साथी मौजूद हैं, खुदावंद के खुदाम, मुख्तसरन इनका तारफ़ आपसे करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया है रेवरेंड वसीम उल्लाह खोखर साहब ने। थैंक यू सो मच सर। जी थैंक यू भाई साहब। और इनके साथ रेवरेंड रूबन कमर साहब ने। थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया सर। और इनके साथ एंथनी लैमुअल साहब ने। थैंक यू सो मच सर। इससे पहले कि हम आज के इस मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूंगा एंथनी लैमुअल साहब से, प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। आए हमारे आसमानी बाप, हम तेरी बरक़ात और नेमतों के लिए शुक्रगुजार हैं। तेरे ज़िंदा पाक ला तब्दील कलाम के लिए शुक्रगुजार हैं, और इसकी तासीर जो हम अपनी ज़िंदगियों में खुदावंद तेरे पाकरू की तहरीक और कुदरत से देखते हैं, आजमाते हैं। शुक्रगुजार है खुदावंद, और हम शुक्रगुजार है खुदावंद इन मौक़ों के लिए कि जिसके ज़रिए से हम तेरे इस पाक कलाम को खोल सकते हैं और इसको हम समझ सकते हैं, समझा सकते हैं, जो हमारे ईमान में बढ़ने के लिए तक़वीत का सबब है। खुदावंद हम शुक्रगुजार हैं खुदावंद, और हम इस सारी काविश के लिए खुदा का शुक्र करते हैं जो खादम बैठ सकते हैं बरकत टीवी के इस चैनल पर, ताकि हम कलाम की गहराइयों को, उसके भेदों को खोलें। और खुदा जब इस एपिसोड में हम इस पर तेरे कलाम पर गुफ्तगू करते हैं, हमारी मिन्नत, दुआ, इल्तिजा है कि तू सुनने वालों को, देखने वालों को बरकत दे, और खुदा कलाम की मोहब्बत उनके दिलों में बढ़े और कलाम की भूख बढ़े। खुदा तेरा शुक्र हो यस्सु के नाम से, आमीन। आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से आज अपनी रहनुमाई के लिए हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस मरकुस रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 15वां बाब 21वीं आयत से लेके 28वीं आयत तक हम खुदा उनके ज़िंदगी बख्श पाक कलाम की तिलावत करेंगे। खुदा उनके ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूँ मरकूम है, और शिमौन नाम एक कुरैनी आदमी सिकंदर और रूफुस का बाप देहात से आते हुए उधर से गुज़रा। उन्होंने उसे बेगार में पकड़ा कि उसकी सलीब उठाए, और वो उसे मकामे गुलगुता पर लाए, जिसका तर्जुमा खोपड़ी की जगह है, और मुर मिली हुई मैं उसे देने लगे, मगर उसने न ली। और उन्होंने उसे मसलूब किया और उसके कपड़ों पर कुरा डालकर कि किसको क्या मिले उन्हें बांट लिया। और पहर दिन चढ़ा था जब उन्होंने उसको मसलूब किया, और उसका इल्ज़ाम लिखकर उसके ऊपर लगा दिया गया कि यहूदियों का बादशाह। और उन्होंने उसके साथ 2 डाकू, एक उसकी दाहिनी और एक उसकी बाईं तरफ मसलूब किए। तब इस मजमून का वो नविश्ता कि वो बदकारों में गिना गया पूरा हुआ। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस के इस हिस्से में जो भी हमारे सामने तिलावत किया गया है, खुदावंद यीशु मसीह की मसलूबियत के बड़े अहम वो वाक़यात कलमबंद किए गए हैं, जिनके बारे में हम सब के लिए जानना, सीखना इंतहाई ज़रूरी है, जो हमारे ईमान का हिस्सा हैं। और हम आज और वजाहत के साथ इनको पस मंज़र में भी देखेंगे, हिस्टोरिकली भी देखेंगे, और ख़ास तौर पे हम एवेंजलिस्टिक अप्रोच के साथ भी इनको देखेंगे, ताकि जानें कि किस तौर से ये हमारे लिए बाबरकत लिखे गए हैं या बयान किए गए हैं। सबसे पहले रेवरेंड वसीम उल्लाह खोखर साहब से, सर, यहाँ एक ऐसे शख्स का तारुफ़ करवाया जा रहा है जो पहले इसका ज़िक्र नहीं है, और एकदम से जैसे पिक्चर में एक नए चैप्टर का आगाज़ कर दिया जाता है। तो इस शख्स के बारे में ज़रूर हमारी रहनुमाई फरमाएं, शिमौन नामी जो शख्स है। और दूसरी बात ये भी हमारे साथ शेयर कर दें, ये जो बेगार में इसको पकड़ा है, ये इसके पीछे क्या पस मंज़र है, क्या इसके पीछे लॉजिक है, हिस्ट्री क्या बयान करती है इस ताल्लुक़ से, प्लीज़।
थैंक यू वेरी मच भाई साहब। बाइबल मुक़द्दस का जब हम मताला करते हैं तो हमारे मताला में, क्योंकि मैं बाइबल की तफसीर करना पसंद करता हूँ और बाइबल को अपनी नज़रों से जब देखता हूँ तो कई दफ़ा एक कैजुअल रीडिंग में जब हम पढ़ते हैं तो कुछ अल्फाज या कुछ वाक़यात बाइबल मुक़द्दस के ऐसे लगते हैं कि अगर ये ना भी होते तो बाइबल को कोई फ़र्क नहीं पड़ना था। लेकिन जैसे हम बाइबल मुक़द्दस को अपना ईमान मानते हैं, बाइबल मुक़द्दस से हम अपने ईमान को हासिल करते हैं और बाइबल मुक़द्दस पर हमारा पूरा यकीन है और हम एतमाद करते हैं कि ये मुस्तनद है, ला तब्दील है। सो इस वजह से बाइबल को मैं हमेशा कहता हूँ कि जहाँ बाइबल मुक़द्दस की समझ ना आए वहाँ ये ना समझे कि आप ज़्यादा चालाक हैं। बिल्कुल सही कहा कि आपको समझ नहीं आ रही तो आप कहें जी बाइबल यहाँ गलत है। बाइबल गलत नहीं है, आप अपने आईक्यू लेवल को बुलंद करें, बिल्कुल। बाइबल का इनसाइट बेहतर करें ताकि बाइबल मुक़द्दस की समझ आए। जैसे आपने जिक्र किया आपके सवाल में कि ये ऐसा शख्स है, शमौन जो नाम एक शख्स है, इसका बाई चांस बीच में इंटरवीन कर जाना या उसको ले आना, वैसे यहाँ लिखा है कि उसको जबरदस्ती लाए, किंग जेम्स में है, दे कंपेल्ड हिम टू बेयर द क्रॉस, कि उन्होंने मजबूर किया उसे कि वो उठाए, यानी शायद ये अपनी मर्जी से ना भी आना चाहता। लेकिन ये कौन है, पहले तो हम देखें ये कौन है। ये जो शमौन है इसके नाम का मतलब शमा से निकला है, शमा इज़राइल, जो इब्रानी ज़बान में शमा कहते हैं, इज़राइल सुन, इसका मतलब है सुनने वाला, यानी वो शख्स जो सुन, इसके नाम का मतलब है सुनने वाला। अब दूसरी बात ये कि इसको कुरीनी क्यों कहते हैं। कुरीनी जो है ये शमाली अफ्रीका में एक मुल्क है जिसको लीबिया कहते हैं और लीबिया का सदर मकाम है, ये वहाँ का लीबिया का सदर मकाम यानी कैपिटल है, ये जो कुरीनी है ये जगह का नाम है। सो यहाँ पर शमौन कुरीनी से मुराद दिया, यानी वो शमौन जो कुरीनी में रहने वाला था, कुरीने का रहने वाला था। अब ये जो है ये ईद फसा मनाने के लिए यरूशलेम आया हुआ है और इसके अंदर ये बाइबल तो इसको बयान नहीं कर रही, लेकिन इसके कॉन्टेक्स्ट में हमें ये इल्म हो रहा है कि इसके अंदर खुदावंद यीशु मसीह की मसलूबियत में हमदर्दाना जज्बात पाए जाते थे। इसके अंदर जो फीलिंग्स थी, चाहे वो रागुज़र था, यहूदी था, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह की मसलूबियत में इसके अंदर जज्बा हमदर्दी मौजूद था। इसने कोई वर्ड्स पास किए या इसने कोई जेस्चर ऐसा दिया है जिसकी वजह से सिपाहियों ने या इसको उसका फेवर समझ के, उसकी फेवर समझ के उसको पकड़ा कि इसको भी पकड़ लो क्योंकि ये लग रहा है कि इसके साथ है, तो इसको पकड़ा है। अब इसके बारे में जो इंफॉर्मेशन बाइबल मुक़द्दस में मिल रही है वो बताया है कि ये सिकंदर और रूफस का बाप है। अब सिकंदर और रूफस जो है, जब मरकज़ की इंजील लिखी जा रही थी उस वक्त ये कलीसियाई इंपॉर्टेंट लोग थे, ये चर्च के बड़े इंपॉर्टेंट लोग थे जब मुक़द्दस की इंजील को तसनीफ़ किया जा रहा था, इसको तहरीर किया जा रहा था। इस वजह से इसका नाम इन दोनों का आ गया है। और अगर आप देखें इसमें अमाल की किताब में 19वें बाब में 33वें आयत में, तो वहाँ इफसस के लोगों में और पलूस रसूल और ये जो बरनबास उसके हवारी थे, वहाँ एक प्रॉब्लम आ गया था अर्थमस देवी के वर्शिप की वजह से। और ये जो सिकंदर है इसने मीडिएट किया था, जैसे पिछले दिनों में आपने बाइबल सोसाइटी और उसके ऊपर जो इश्यूज आए थे आपने इंटरवीन किया है। ये खुदा के काम को रेकंसाइल करने के लिए ये सिकंदर इस्तेमाल हुआ है। मैं बाद में बताऊंगा ये क्यों इस्तेमाल हुआ है। और जो रूफस है ये रोमियो 16 बाब की 13वीं आयत में इसका जिक्र है। लिहाजा ये दोनों भाई जो हैं ये शमौन कुरीनी के बेटे हैं जो बाइबल मुक़द्दस में जिनका रोल है, जिन्होंने काम किया, इब्तदाई कलीसिया के ये सतून साबित हुए हैं, ये दोनों बेटे, इसलिए यहाँ इनका नाम लिखा गया है। यानी ये सिकंदर और रूफस का बाप है, देहात से उधर से गुजरा है और उन्होंने बेगार में पकड़ लिया है। अब ये जो बेगार में पकड़ा ये वहाँ से गुजरा है
ہم پادری صاحب ہمیشہ پڑھتے آئے ہیں بائبل مقدس میں خدا یسوع مسیح نے کہا جو میرے پیچھے آنا چاہے اپنی خودی کا انکار کرے اور اپنی صلیب اٹھائے، ہر روز اپنی صلیب اٹھائے اور میرے پیچھے ہو لے۔ یہ تو ہم وربل سٹیٹمنٹ پڑھتے آئے ہیں۔ یہ وہ پریکٹیکل مثال ہمارے سامنے جس میں باقاعدہ شمعون قرینی نے خدا یسوع مسیح کی صلیب اٹھائی ہے، اپنی صرف فیور شو کرتے ہوئے۔ یہ مسیح نہیں تھا بھی، اس کی فیور شو کرتے ہوئے سپاہیوں نے اس کو پکڑ لیا ہے اور اس کو صلیب اٹھانا پڑی ہے مجبوراً، چاہے وہ کیسے بھی ہو لیکن اٹھائی۔ ریزن اس کی ہے کیوں اٹھائی؟ اس لیے کہ خداوند یسوع مسیح کی جو مصلوبیت ہے اس میں جو تشدد کا عنصر ہے وہ زیادہ پایا جاتا ہے بنسبتاً عام جو ججمنٹ ہوتی تھی، کسی کو مصلوبیت ہوتی، جو گورنمنٹ، رومی گورنمنٹ کے باغی ہوتے تھے ان کو مصلوب کر دیتے تھے۔ یہ رومن طریقہ تھا کسی بھی باغی کو اٹینڈ کرنے کا، اور اس میں پبلک انوالو نہیں ہوتی تھی، گورنمنٹ فیصلہ کرتی تھی، لوگ اسے لے جاتے صلیب پہ جا کے مصلوب کر دیتے، یہ اس کا یہ تھا۔ لیکن یہاں پر پبلک ایلیمنٹ انوالو ہو گیا ہے۔ اب پبلک ایلیمنٹ کی وجہ سے اس کے تشدد میں بہت زیادہ گنا اضافہ ہو گیا، جیسے میں نے کہا کہ 9 فولڈ جو ان کے تشدد کے چیزیں ہیں وہ اس پر ایکسرسائز ہوئی ہیں۔ یسوع مسیح کی جو فزیکل ایز ہیومن فزیکل انرجی ہے وہ اس لیول پہ نہیں ہے جو رول یہ کہتا ہے گورنمنٹ کا، جو سزا دیتے ہیں کہ جس کو جس صلیب پر لٹکانا ہے وہ اپنی صلیب اٹھائے اور وہ اس مقام تک لے جائے جہاں اس کو مصلوب کرنا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کی جو فزیکل انرجی ہے اور یہاں اس کی جو مبشر ہونے کی، جو بشر ہونے کی وہ ہے، وہ بھی سامنے آ رہی ہے بات کہ وہ کامل انسان بھی تھے، کیونکہ کامل انسان گریو ویری، اس کی کمزوری آ جاتی ہے۔ اس لیے جیسے اس کو فیور ملی ہے، شمعون کو پکڑ لیا اور اس کو کہا کہ اس کی صلیب اٹھانے میں مدد کرے، کیونکہ یسوع مسیح کی ہیومن جو انرجی ہے اس کا لیول بہت ڈاؤن تھا اور وہ تھوڑی ہیلپ بیچ میں آئی ہے، اس وجہ سے اس کو پکڑ لیا۔ اب یہاں پر جو بشارتی پہلو ہیں اپنے ناظرین کے لیے ضرور دینا چاہوں گا میں۔ ناظرین، شمعون قرینی نے شاید اپنی آنکھوں سے یا زبان سے یا جیسے بھی یسوع مسیح کی مصلوبیت میں ہمدردانہ جسچرز پے کیے، اس وجہ سے اس کو پکڑ لیا اور وہ پریکٹیکلی یسوع مسیح کی صلیب اٹھانے میں بیچ میں شامل ہو گیا۔ اور بائبل نے وعدہ بھی کیا ہوا ہے کہ نیو ٹیسٹمنٹ میں ویسے بھی اس کے بعد میں لکھا گیا ہے، اور میرے خیال میں اس کے پیچھے بہت بڑی ویلیو ہے صلیب اٹھانے کی، کہ اگر ایک شخص آج صلیب اٹھاتا ہے تو اس کی اولاد کا دیکھیں کیا برکت ہے۔ اس کی اولاد کو چرچ کا پلر، اور وہ کام کر رہا ہے سکندر روفس کہ چرچ میں کوئی گڑبڑ ہوتی ہے سکندر روفس ریکنسیلیشن کرواتے ہیں، چرچ میں کوئی ایسا کام مشکل ہوتی ہے سکندر روفس اس شمعون کے بیٹے ہیں جس نے صلیب اٹھائی ہے۔ ناظرین، اگر میں اور آپ آج یسوع مسیح کے صلیب اٹھائیں گے، میں گارنٹی کرتا ہوں آپ کی اولاد بھی کلیسیائی کاموں میں بڑھ چڑھ کے حصہ ہوگی۔ اور میں پادری منور خورشید کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں، مجھے لگ رہا ہے آپ کے باپ نے کہیں صلیب اٹھائی ہوگی۔ لگ رہا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ۔ انتہائی خوبصورت اور بابرکت باتیں آپ نے سنی ہیں اور ہم سب ایمان رکھتے ہیں بہت یہ بابرکت جو باتیں اب تک پہنچ رہی ہیں آپ یقیناً اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، اور جس طور سے بتایا گیا ہے شمعون قرینی کا جو کانٹیکسٹ ہے کہ یہ کس شہر سے اس کا تعلق ہے، پھر اس کے بیٹوں کے تعلق سے بتایا گیا، اور جس صلیب کا ذکر کیا جا رہا ہے بعض اوقات ہم یہی سمجھتے ہیں کہ شاید لکڑی ہی کی صلیب کا ذکر کیا جا رہا ہے، ایسا نہیں ہے، بلکہ خداوند یسوع مسیح کی صلیب اٹھانے سے مراد یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح کی جو تعلیمات ہیں، خداوند یسوع مسیح کے جو اعتقادات ہیں، ہم نے ان کو ایکسیپٹ کرنا اور ان کو قبول کرنا اور ان کے اکارڈنگلی چلنا، زندگی بسر کرنا ہے۔ دراصل یہ ہماری صلیب ہے جس کو عام انسان کے لیے اٹھانا بہت مشکل ہے، لیکن اگر آپ مسیح کی جماعت میں شامل ہو جاتے ہیں، کلیسیا کا حصہ بن جاتے ہیں، تو یہ کام مشکل نہیں رہتا ہے۔ بہت ضروری ہے کہ ہم مسیح کی صلیب کے اس مطلب کو سمجھیں۔ صلیبیں اپنے گلوں میں رکھنا یا گھروں میں بڑی بڑی صلیبیں بنوانا بہت اچھی بات ہے، لیکن اس سے بھی بڑی بات یہ ہے کہ ہم پریکٹیکلی صلیب کو اپنی زندگی میں لیں تاکہ خداوند یسوع مسیح کے لیے بابرکت ٹھہریں، کلیسیا کے لیے بابرکت بنیں۔
थैंक यू सो मच सर। नाजरीन, यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, हम लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक। हमारे साथ रहिए, देखते रहिए प्रोग्राम कलाम रोशनी। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कलाम में रोशनी। ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी खूबसूरत बातें रेवरेंड वसीमुल्लाह खोखर साहब हमारे साथ शेयर कर रहे थे। आगे बढ़ेंगे और रेवरेंड रूबन कमर साहब से जानेंगे। सर, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। 22वीं आयत में एक मकाम है गुलगुता, और इसका तर्जुमा भी बता दिया गया है। खोपड़ी या जमा का भी सीगा इस्तेमाल किया जाता है, खोपड़ियों की जगह। तो इसका प्लीज़ हमें बैकग्राउंड बताएं कि इसको खोपड़ियों की जगह क्यों कहा जाता है, और खुदावंद यीशु मसीह के लिए क्यों ये मकाम जो था इसका इंतखाब किया गया, ये भी ज़रूर वजाहत फरमाएं। बहुत शुक्रिया पास्टर मुनव्वर साहब। बहुत खूबसूरत बातें जारी हैं, खुदा के कलाम को सीखने का मौका है। और ख़ास तौर पर ये जो अभी जिस सवाल की तरफ आपने तवज्जो दिलाई है, इसमें दो लफ्ज़ हैं, गुलगुता, और फिर उसके बाद उसका तर्जमा भी पेश कर दिया गया। आपने ये फरमाया भी। चारों अनाजील में हम इसी तरह से देखते हैं कि लफ्ज़ भी है और साथ तर्जमा भी बयान किया गया है। अगर हम मुक़द्दस लूका की इंजील के 23वें बाब की 33वीं आयत को किंग जेम्स वर्जन जो इंग्लिश ट्रांसलेशन है उसमें देखें तो वहाँ पे इसके लिए कैलवरी का लफ्ज़ भी इस्तेमाल हुआ है, और कोहे कैलवरी अक्सर लफ्ज़ हम यूज़ भी करते हैं, वो भी इसी मकाम के लिए है। क्योंकि और इससे ये फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई बाइबल बदल गई है या मुख्तलिफ है, बल्कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो कैलवरी ये लातीनी ज़बान का लफ्ज़ है और इसका मानी भी वही है जो यहाँ पर गुलगुता लफ्ज़ का मानी खोपड़ी है। लैटिन वर्ड है कैलवरिया, जिसका मतलब है बाल्ड हेड, यानी नंगा सर, बालों के बगैर सर, यानी खोपड़ी। और इसी तरह से यहाँ पर तर्जमा भी खोपड़ी ही किया गया है, जो गुलगुता लफ्ज़ है। और ख़ास तौर पर यूहन्ना के इंजील में लिखा है कि ये एक इब्रानी लफ्ज़ है। असल जो इब्रानी लफ्ज़ है वो है गुलगोलेथ, जिसका तर्जमा है खोपड़ी, स्कल। और उसके अलावा एक और लफ्ज़ इसके लिए इस्तेमाल हुआ है जो यूनानी लफ्ज़ है क्रैनियन। क्रैनियन जो लफ्ज़ है इसका मतलब है हॉर्न ऑफ एनिमल्स, जो जानवर का सींग वाला सर होता है, बड़ा सर, और ख़ास तौर पर भैंसे का जो सर है, खोपड़ी। यानी ये इस लफ्ज़ का मफ़हूम है कि इसे खोपड़ी वाली जगह जो मानी दिया गया है, इसका मतलब है सर वाली जगह या कैलवरी, यानी नंगा सर, या खोपड़ी से इसको तशबीह दी गई है इस जगह को। अब हम आते हैं कि ये क्यों ऐसा कहा गया है। इसके लिए मुख्तलिफ आरा हैं जो कि मैं देखने वालों के सामने रखना चाहता हूँ, और उसके बाद मैं अपना ईमान भी ज़रूर बांटूँगा। आरा ये हैं कि कुछ लोग ये कहते हैं कि इसको खोपड़ी की जगह इसलिए कहा जाता था कि यहाँ पर जराइम पेशा अफराद जो थे उनको एग्जीक्यूट किया जाता था, उनको सज़ा दी जाती थी, मसलूब किया जाता था, या उनके सर काटे जाते थे, और वहाँ पर उनको दफन भी कर दिया जाता था। और बाज़ औक़ात खोदने के दौरान उनकी खोपड़ियाँ या हड्डियाँ निकल आती थीं, इसलिए उस जगह को खोपड़ी के नाम से मशहूर कर दिया गया। इसके अलावा ये भी है कि इस पहाड़ की जो मुशाबहत थी वो खोपड़ी की तरह की थी, ये भी एक राय है। इसके अलावा एक और राय जिसको बहुत से बुजुर्गाने दीन ने सपोर्ट किया, उनके नाम भी मैं लेना चाहूँगा। टर्टुलियन उर्दू में और टर्टुलियन इसको इंग्लिश में कहते हैं। टर्टुलियन के बारे में कहा जाता है कि ही वॉज द फादर ऑफ लैटिन क्रिश्चियनिटी, कि वो जो लातीनी मसीहियत है उसके फादर समझे जाते थे। इसी तरह से ओरिगन एक जो स्कंदरिया के थे, वो एक बहुत बड़े स्कॉलर, बाइबल के तराजम उन्होंने किए। एपिफेनियस, इन लोगों का ये ईमान था कि इस जगह पर, इस पहाड़ के नीचे आदम जो हमारा पहला बाप है, दुनिया का बाप उसको कहा जाता है, वो दफन थे, और यीशु मसीह के सलीब से बहने वाला खून उनकी खोपड़ी तक गया। और इस तरह से वो पालूस रसूल के वसीले से हम यीशु के हवाले से जो पढ़ते हैं कि पहले आदम के वसीले से मौत आई और आदम सानी के वसीले से ज़िंदगी आई, ये पूरा होता है। ये इन बुजुर्गान दीन की राय थी। ये आप रवायत बयान कर रहे हैं। बिल्कुल, ये मैं कुछ राय बयान कर रहा हूँ। हाँ जी, मैं यही कह रहा था कि ये कुछ राय हैं जो मैं पेश करता जा रहा हूँ। एक तो ये थी कि हाँ जी, रवायात थी जो मुशाबहत है, या फिर वहाँ पर जराइम पेशा अफराद हैं, या कुछ ने कहा कि यहाँ पर आदम की
आदम का जस्द खाकी दफन था और वहाँ पर ही यस्सु को दफन किया गया ताकि वो हो। फिर उसके बाद सॉरी मैं ज़रा यहाँ पे आपको पॉज दूंगा। ख़ास तौर पे बहुत सारे लोग ना इन पॉइंट्स को लेकर तो कई दफ़ा बाइबल मुक़द्दस का हिस्सा बनाने की कोशिश करते हैं और उन रवायात पे भी कलाम सुनाना शुरू कर देते हैं। रवायात बताई जाती हैं कि फ़लाँ ने ये कहा या फ़लाँ ने, लेकिन बाइबल मुक़द्दस का ये हिस्सा नहीं है। प्लीज़ वजाहत फरमा दें। बहुत शुक्रिया, आपने इसको और ज़्यादा वजाहत कर दी कि ये सारी ऐसी आरा थी जो लोगों ने बयान की, रवायतें हैं जिसके मुताबिक लोग ईमान रखते थे और बहुत बाज़ औक़ात बहुत अहम बुज़ुर्गान दीन ने इनको पेश किया। लेकिन ख़ास तौर पर कुछ लोग ये भी कहते थे कि ये वो जगह थी जहाँ पर अब्राहम को उसके बेटे इसहाक की कुर्बानी की जगह बर्रा मुहैया किया गया, कोहे मूरिया के मुल्क में। ये जहाँ पर खुदा ने इब्राहिम को भेजा कि अपने बेटे को कुर्बान कर, वो जगह मैं तुझे बताऊंगा, और कहा जाता है कि वहाँ पर खुदा ने अपना बर्रा मुहैया किया, ये वही जगह है। ये भी एक रवायत है। लेकिन सबसे अहम बात जो मेरा ईमान है कि इसको खोपड़ी की जगह कहने से एक और मजबूत ईमान और खुदा के कलाम में से हमें एक बात भी मिलती है। खुदावंद यीशु मसीह के हवाले से एक पेशिन गोई जो इब्तिदा में कलाम मुक़द्दस में पैदाइश की किताब के 3 बाब में मिलती है, वो मेरा ईमान है कि वो यहाँ पर पूरी होती है। पैदाइश की किताब का 3 बाब यहाँ पर लिखा है 15वीं आयत में, मैं तेरे और औरत के दरमियान और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा, वो तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा। जगह के बारे में बाज़ औक़ात ये भी सोचा जाता है कि ये खोपड़ी की जगह आजकल कहाँ पर है, लेकिन असल में मेरा ये ईमान है कि यस्सु का सलीब पर मसलूब होना और यस्सु का खोपड़ी की जगह पर उस मकाम को जिसको खोपड़ी की जगह कहा जाता था वहाँ पर मसलूब होना शैतान की खोपड़ी को कुचलने का बायस बना। वो शैतान जिसने इंसान को वर्गलाया और आज भी वर्गलाता है खुदा की मर्जी के खिलाफ, यस्सु की मसलूबियत उसी शैतान को कुचलती है, उसके सर को, उसकी खोपड़ी को कुचलती है और हमें भी यस्सु की तरह फतहमंद बनाती है कि हम भी शैतान पर फतह पा सकते हैं। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, बड़ी ही बाबरकत खूबसूरत बातें जो और बड़ी इन्फॉर्मेटिव बातें जो आपने सुनी और सीखी हैं। रवायात को असल में बयान करने के पीछे मकसद ये होता है ताकि हम टेक्स्ट को समझ सकें, और इसके पीछे मकसद ये नहीं कि हम टेक्स्ट को छोड़ के रवायात पे कलाम सुनें या सीखें। सो ये इमदादी एक हमारे लिए चीज़ें हैं जो टेक्स्ट को समझने में मुआवनत करती हैं। तो इसके लिए थैंक यू सो मच, आपने बड़ी अच्छी बातें हमारे साथ शेयर की हैं। और ख़ास तौर पे जो रवायात हैं इन पे कई दफ़ा लोगों की राय एक नहीं होती है, कोई कुछ कहता है कोई कुछ कहता है, लेकिन हमारे पास जो अथेंटिक वे है किसी भी बात को प्रूव करने के लिए, साबित करने के लिए, वो खुदावंद का ज़िंदगी बख्श पाक कलाम है। सो बहुत ज़रूरी है कि हम ज़रूर हेल्पिंग बुक्स भी पढ़ें और बहुत सारी और चीज़ें पढ़ सकते हैं, लेकिन हमारे पास जो एक हतमी राय है वो सिर्फ खुदा का कलाम है। और बहुत दफ़ा इन हेल्पिंग बुक्स को लेकर, इमदादी कुतब को लेकर भी बहुत दफ़ा लोग कहते हैं फ़लाँ ने ये लिख दिया। वो लोग लिख सकते हैं, कोई भी कुछ भी लिख सकता है, इसमें हम किसी को रोक नहीं सकते, कह नहीं सकते, लेकिन हम इस बात पे ज़रूर ईमान रखते हैं कि खुदा का कलाम जो हतमी है, इसको चूँकि ये ला तब्दील है, ना कोई तब्दील कर सकता है और ना ही कर सका है, और अगर कोई एफर्ट कर भी ले तो ऐसा कर नहीं सकता है। प्रेज़ गॉड, इस बात पे हमारा ईमान है क्योंकि इस कलाम के मुहाफ़िज़ हम नहीं, ना कोई अदारा, ना कोई सोसाइटी, इस कलाम का मुहाफ़िज़ ज़िंदा खुदा खुद है। हम आगे बढ़ेंगे, एंथनी लेमुल साहब से जानेंगे। सर, आप हमारी रहनुमाई। और नाज़रीन, इससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि यहाँ जो 23वीं आयत है इसका ज़िक्र आज नहीं करेंगे क्योंकि आप कलमात में ये सीख चुके हैं। जो 5वां कलमा था उस पर बड़ी डिटेल इस पे बातचीत की गई, रेवरेंड वसीमुल्लाह खोखर साहब उसमें मौजूद थे। नाज़रीन, हमारे जो यूट्यूब का ऑफिशियल चैनल है उसके ज़रूर विज़िट करें, और ख़ास तौर पे जो 5वां कलमा है मैं प्यासा हूँ, उसमें इस वर्ड्स की वजाहत की गई है, वो भी आप ज़रूर सुने और देखें। आगे बढ़ेंगे और एंथनी लेमुल साहब, आप 24वीं आयत में जो लिखा है कि खुदावंद यीशु मसीह को जब मसलूब करने का वक्त आया है तो कपड़ों पर पूरा डाला गया है, इसके पीछे लॉजिक क्या है, क्यों ऐसा हुआ है, बता दीजिए प्लीज़। थैंक यू भाई साहब। पहले तो मैं ये एक रवायत भी है पर कुछ एविडेंस भी है। हमारी जो दरिया सिंध की सकाफत है, इंडस वैली जिसको हम कहते हैं, हड़प्पा और मोहनजोदारो, एक बड़ा स्ट्रॉन्ग ख्याल है कि जो ये लिनन था, ये कपड़ा था,
یہ یہاں بنا گیا ہے. اور یہ بڑی انٹرسٹنگ ڈسکوری ہوئی بحرین میں, مڈل ایسٹ میں. بحرین میں کچھ کشتی کے پارٹس ملے جو ہماری کشتیاں دریائے سندھ میں بیڑے جن کو ہم کہتے ہیں, لگ بھگ وہ ان سے ملتی جلتی ہیں, جس کا یہ مطلب ہے کہ ٹریڈ تھی. تو اگر وہ ٹریڈ تھی تو آبویسلی یہاں کپڑا اچھا بنا جاتا تھا, کاٹن تھا, تو یہ پاسبل ہے. ایک تو میں یہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں, انٹرسٹنگ فیکٹ ہے. دوسری بات سمجھنے کی, میں نے جو رومن حکومت تھی اس کا سسٹم تھا. آج انفیکٹ دنیا میں جتنا بھی سسٹم ہے گورنمنٹ کا, سینٹ کا, اسمبلیوں کا, یہ ہم نے روم سے اڈاپٹ کیا ہوا ہے. اور ان کا ایک اور بڑا تگڑا سسٹم ٹیکس سسٹم تھا, ٹیکسیشن تھی. اور دو قسم کے ٹیکس تھے. ایک ایگریکلچر ٹیکس تھا جو آپ زرعی ٹیکس جس کو ہم کہتے تھے. ایک سٹیج پر تو اگر آپ نے کنک بیجی ہے تو آپ اس کا ایک حصہ دیتے تھے, بعد میں یہ پیسوں میں تقسیم ہو گیا. دوسرا بڑا ٹیکس تھا جس کو بیسکلی پول ٹیکس کہتے تھے. پول ٹیکس یہ مرد عورت دونوں پہ لگتا تھا, اور یہ ایک دن کی دہاڑی, منیمم ایک دن کی دہاڑی ایک سال میں ادا کرنی ہوتی تھی. اچھا, اب انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جب یہ جو میں نے عرض کیا تھا پروونسز تھے, وہ صوبے تھے, جو کالونیز تھی وہ تنگ نہیں کرتے تھے, وہ ٹیکس جمع کرا لیتے تھے. جہاں پر گیریزنز تھے جیسے فلسطین تھا جہاں پہ یہ ساری سٹوری واقع ہے, وہ خوش نہیں تھے. تبھی مسیح کو آزمایا گیا, بتا کیسر کو دینا جائز ہے, کیونکہ لوگ نہیں دیتے تھے. اچھا, انٹرسٹنگلی دو ڈیوٹی لگتی تھی. کچھ سپاہیوں کی ڈیوٹی لگتی تھی, وہ جو ٹیبل جہاں پر وہ ٹیکس کلیکٹر بیٹھتے تھے ان کی ڈیوٹی وہاں ہوتی تھی. اب آپ بھی سمجھتے ہم بھی سمجھتے, ان کی دیہڑی لگتی تھی. ٹھیک ہے, فار ایگزامپل ٹیکس جمع کیا تو شام کو ان کو بھی 2 پیسے مل گئے, وہ پریشر ڈال دیتے تھے. ٹھیک ہے, اور جو جب مصلوب ہوتے تھے نا وہاں پر بھی ڈیوٹی لگتی, بیکاز وہ آفیشیل آرڈر کیری کر رہے ہوتے تھے. تو وہ سپاہی خوش نہیں ہوتے تھے کیونکہ وہاں سے ملنا کچھ نہیں ہوتا تھا. تو الٹیمیٹلی اس کی جو کپڑے تھے اسی پر وہ کہانی ہوتی تھی, وہ ان کے حصے میں آتے تھے. تو انٹرسٹنگلی یہ بڑا انٹرسٹنگ فیکٹ ہے. تو اب ان کے اب ظاہر ہے وہ کہتے ہیں سیملیس تھا, اس میں جوڑ نہیں تھا کپڑے میں, تو اب بھی وہ بڑا یار زبردست ہے. تو اب کاٹ تو نہیں سکتے تھے, تو وہ کرے میں چلے گئے. اور آف کورس اس کے جو یہاں پر ایک بڑی فیمس ایک ہماری زبور ہے 22, میسیانک سام کہتے ہیں اس کو. 22 زبور کے 2 حصے ہیں. ایک حصہ ہے اس کو 2 منٹ 31 آیات ہیں. ہم پہلی 21 آیت کو ایک سیگمنٹ میں ڈیوائڈ کر سکتے ہیں, موسٹ اسکالرز ایسے کہتے ہیں. اور پھر 10 آخری آیت ایک میں. پہلا حصہ نوح ہے, رنج کا, دکھ کا اظہار ہے. دوسرا حصہ شکر گزاری ہے. یہاں پر اس کا ذکر آتا ہے, اور اکثر ہم اس کو 22 کو میسیانک لیتے ہیں کہ جو قرہ اس پر ڈلا. اور دوسرا جو امپورٹنٹ بات, ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ساری باتیں, میں کہیں پڑھ رہا تھا مجھے فگر بھول جاتا ہے, 350 آڈ باتیں پیش گوئی ہیں جو پیش گوئی ہیں جو مسیح کے بارے میں ہیں, اور وہ ساری پوری ہوتی ہیں. تو ایک تو میں کہوں گا کہ جی یہ پوری ہوتی ہے, کلام مقدس کی صداقت ہے, کلام مقدس کا ربط ہے, کلام مقدس کا سیکونس ہے جو ہمیں, اور اگر آپ کلام پڑھیں پیدائش سے سٹارٹ کریں الٹیمیٹلی وہیں پہ لاتا ہے. میں ایک جگہ پڑھ رہا تھا, مجھے آتھر بھول جاتا ہے, میری میموری, اس نے بڑی پیاری بات کی. اس نے کہا اگر پرانا عہد نامہ بند کلی ہے گلاب کی تو نیا عہد نامہ کھلا گلاب ہے. تو اگر پرانا عہد نامہ ہمیں مسیح کی طرف, کیونکہ پہلے دن جب باغ عدن سے نکالا پادری صاحب نے 3 باب 15 آیت کوٹ کی, اور یہودی سسٹم میں سوچ کے اندر علماء میں وہ جو رشتہ باغ عدن کا ختم ہوا وہ بڑی تکلیف دہ بات تھی. اور ہم ایک بات دیکھتے ہیں کہ مسیح نے اس کو نہیں چھوڑا. تو وہ ساری باتیں پوری ہوئیں, اور ہمارے لیے ان کا مرنا اور ہمارے لیے نجات کا دروازہ کھلنا, ہیکل کا پردہ پھٹنا, یہ ہمارے ہم خدا کے شکر گزار ہیں. پریز گاڈ, پریز گاڈ. تھینک یو سو مچ. ناظرین, بڑی ہی انفارمیٹیو بات جو آپ نے سنی ہے کہ کیوں قرہ ڈالا گیا, ہسٹوریکلی بھی بتایا گیا ہے کہ وجہ کیا تھی, سپاہی عام طور پہ ایسا کرتے کیوں تھے, اور اس کے ساتھ بتایا گیا ہے کہ اس کا جو ٹیکسٹ ہے یہ ایکچولی ایک پیش گوئی تھی, ایک نبوتی پیغام تھا جو پرانے عہد میں کیا گیا, اور اس کی تکمیل ہمیں یہاں پہ دکھائی دیتی ہے جو کہ خداوند یسوع مسیح کی زندگی میں پوری. اور نہ صرف یہاں پہ بلکہ پیدائش سے, خداوند یسوع مسیح کی پیدائش سے لے کر خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے تک جتنی پیش گوئیاں تھیں سب کی سب پوری ہوئی ہیں. اس سے پرانے عہد نامے کی جو اتھینٹسٹی ہے, اس کا جو مستند ہونا ہے, اس پہ بھی ایک گواہی ہمارے پاس موجود ہے کہ جتنی بھی نبوتیں کی گئیں, پروفیسیز کی گئیں, ان سب کی تکمیل ہمیں خداوند یسوع مسیح کی
ज़िंदगी में पूरी होती हुई दिखाई देती है। और हम इस बात पे ईमान रखते हैं कि जो पुराना अहदनामा है दरअसल इसकी तस्दीक हमें नए अहदनामे में मिल रही है। खुदावंद यीशु मसीह ने बारहा ऐसे हवाला जात को भी इस्तेमाल किया जिनका जो लिंक है वो पुराने अहदनामे से है, और उसके बाद रसूलों ने भी ऐसा किया, और जो ख़ास तौर पे मुक़द्दस पौलुस रसूल ने तो बहुत ज़्यादा इन हवाला जात को लेकर इनकी वजाहत भी फरमा दी, उनकी जो कंप्लीशन है उसकी भी वजाहत फरमा दी कि मसीह में कैसे ये सारा कुछ पाया तकमील तक पहुंचता है। बड़ा ही बाबरकत हिस्सा जो एंथनी लैमुल साहब ने हमारे साथ शेयर किया है। नाज़रीन, यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का, हम लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कलाम में रोशनी। ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें एंथनी लैमुल साहब हमारे साथ शेयर कर रहे थे। हम आगे बढ़ेंगे और रेवरेंड वसीमुल्लाह खोखर साहब से जानेंगे इसकी जो 25वीं आयत है इस पैसेज की, आज के टेक्स्ट की। यहाँ पे सर लिखा, और पहर दिन चढ़ा था जब उन्होंने उसको मसलूब किया। तो कई दफ़ा एक्चुअली टाइम की जो हमारे यहाँ प्रॉब्लम आ जाती है कि हम उस टाइम को लेकर आज के टाइम से जोड़ना शुरू कर देते हैं, पहरों को भी आज में तकसीम करना शुरू कर देते हैं। ज़रा जो यहूदी बैकग्राउंड है जिसमें ये जिस पस मंज़र में लिखा गया है उसके ताल्लुक से भी वजाहत कर दे, ताकि हमारे नाजरीन जो आज के इस वक्त में उसको जोड़ते हैं वो अपनी इस्लाह कर सकें। प्लीज़ जी भाई साहब, थैंक यू वेरी मच। इस सवाल के ताल्लुक से मेरे ख्याल में वक्त को हम अगर 3 तरह से ऑब्ज़र्व करें, उसका मुशाहदा करें और देखें, समझें, सीखें तो ज़्यादा बेहतर होगा। यहाँ तो सिंपल ये लिखा है, और पहर दिन चढ़ा था जब उन्होंने उसे मसलूब किया। ये जो टाइम है, पहले यहूदी वक्त को हमें देखना पड़ेगा कि यहूदी वक्त को कैसे तकसीम करते थे। यहूदियों के नज़दीक जो एक पहर है वो 4 घंटों पर मुश्तमिल हुआ करता था, यानी वो 12 घंटे को 3 हिस्सों में तकसीम करते थे, यानी वो 6 पहर का समझते थे कि ये है। तो इसके बहुत सारे हवाला जात हैं। अगर आप लैमेंटेशन नोहा की किताब उसके 2 बाब की 19 आयत देखें, वहाँ पर आपको पहला पहर मिल जाएगा, और फिर कज़ात की किताब उसके 7 बाब की 19 आयत में, फिर खुरूज 14 बाब की 24 आयत में ये जो पहर जिनका जिक्र है ये 4 घंटे का पहर है। उसके बाद जब रोमियो के कंट्रोल में ये सारा पैलेस्टाइन का एरिया आ गया है, फिर रोमी हुकूमत का जो पहर है वो अप्लाई होना शुरू हो गया। वो 3 घंटे का था एक पहर, और वो दिन को 24 घंटे को 8 हिस्सों में तकसीम करते थे। और इस तरह से जो रोमी पहर है वो 3 घंटे का है, और जो यहूदी पहर है वो 4 घंटे का है। पहले तो ये समझने की ज़रूरत है। उसके बाद मैं अपने नाजरीन से ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि देखें, आज टेक्नोलॉजी का दौर है। हमारे पास जो कैलेंडर है ये ग्रेगरी ने, बिशप ग्रेगरी ने दिया, ग्रेगोरियन कैलेंडर कहते हैं इसे, जो अब राइजुल वक्त है हमारे इधर। बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो हम यहूदी कैलेंडर या रोमन कैलेंडर के मुताबिक देखते हैं, और बाद में हम कंफ्यूज रहते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे न्यूमरल्स में फंस जाते हैं, वो जो इवेंट होता है उसको भूल जाते हैं, और जो छोटी छोटी गिनती है उसमें फंसे रहते हैं, और ईमान उनका मुतज़लज़ल हो जाता है इसी पे। जल्दी से मैं बताऊं, ये हमारे पास जो टाइमिंग है ये ग्रेगरी के कैलेंडर के करने के बाद और आज की टेक्नोलॉजी के जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी उसकी मदद से हमारे पास जो टाइमिंग्स मिलते हैं वो ये है कि जब खुदा यीशु मसीह ने आखिरी फसा की है तो वो 11 बजे बागे गतसमनी में पहुंचे हैं। 2 घंटे उन्होंने दुआ की है जिसमें वो 3 बार शागिर्दों के पास आए हैं। ठीक है, रात वो 1 और 2 बजे के दरमियान वो अरेस्ट हुए हैं, वो यहूदा इस्करियोती की लीड में। 2 बजे वो हन्ना के सामने रात को पेश हुए हैं। 5:30 बजे पिलातूस के सामने उनकी पेशी है। फिर उसके बाद 6 बजे हेरोदिस के सामने पेशी है। 7 बजे पिलातूस के दोबारा पेशी है, और 8 बजे पिलातूस ने अपने हाथ धोए हैं, और 8:30 बजे वो लेकर वहाँ गुलगुता की तरफ चले गए हैं।
اور مزے کی بات یہ ہے کہ رومی جو تھے وہ اپنی آفیشیل چیزوں کو بڑا خیال کرتے تھے. 9 بجے سے پہلے وہ اس کو مصلوب نہیں کر سکتے تھے جو ان کا آفیشیل ٹائم تھا. اور پورے 9 بجے جو پہلا پہر ہے، اور یہ پہر شروع ہوتا تھا صبح 6 بجے سے 9 بجے تک. یہ جو رومی پہر ہے یہ صبح 6 بجے سے 9 بجے تک، یعنی خداوند یسوع مسیح کا جو فائنل پیشی ہے جو اس کے پاس گئی ہے پلاطوس کے، وہ 9 بجے اس نے اس کو مصلوب کرنے کی اجازت دی ہے، اور پھر 3 بجے ان کی جو مصلوبیت مکمل ہوئی ہے. اب یہ 9 بجے کا وقت جو ہے یہ پہر کی بات کرنے لگا ہوں، یہ 6 سے 9 بجے تک. اور جب پینٹیکاسٹ والے دن ہے تو کہنے لگے جی ان میں وہ یہ تازہ میں کہ نشے ہیں. پیٹر نے بھی اسی کو کیا، ابھی تو پہر ہی دن چڑھا ہے، وہ بھی 9 بجے تھے. سو جب پہلے پہر کی بات کرتے ہیں، پہر ہی دن چڑھا ہے یعنی پہلا پہر ہے، تو اس کا مطلب ہے پورے 9 بجے صبح جو آفیشیل ٹائم تھا رومی گورنمنٹ کا، اس میں خدا یسوع مسیح کی مصلوبیت ہوئی ہے. تھینک یو سو مچ. بڑی ہی خوبصورت بات، اور یقیناً سب لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے. صبح 9 بجے خداوند یسوع مسیح کو مصلوب کیا گیا ہے، اور اس کے بعد 3 بجے تک انہوں نے 7 کلمات بھی ادا کیے ہیں، اور 3 بجے انہوں نے جو لاسٹ اپنا سینگ کہا ہے اس میں انہوں نے اپنی جان جو ہے اپنے باپ کے حوالے کی ہے. اور اس کے بعد انہیں شام 6 بجے سے پہلے چونکہ انہوں نے اس کی تدفین کرنی ہے، کیونکہ یہودی جو رولز ہیں، اب خداوند یسوع مسیح پہ دونوں ہی رولز لاگو ہو رہے ہیں، ادھر سے رومی اور یہودی بھی. اور اب دوسری طرف یہودیوں کو بھی جلدی ہے کہ چونکہ سبت شروع ہونا ہے اس سے پہلے اس کی تدفین کر دی جائے. سو اس لحاظ سے خداوند یسوع مسیح کے جو کہے ہوئے الفاظ تھے وہ بھی پورے ہونے تھے. 3 رات دن کا معمہ بھی حل ہونا تھا، اس لیے خداوند یسوع مسیح سبت شروع ہونے سے پہلے انہیں دفنا دیا گیا ہے. تھینک یو سو مچ. بڑی خوبصورت باتیں. آگے بڑھیں گے، روبن قمر صاحب سے جانیں گے. سر آپ ہماری رہنمائی فرمائیں. یہاں پہ 26ویں آیت میں ذکر ملتا ہے جو الزام لگا ہے یہودیوں نے، جب وہ پولیٹیکلی اب خداوند یسوع مسیح پر چارجز لگا رہے ہیں، تو انہوں نے یہودیوں کا بادشاہ ہونے کا بھی اس پہ اعتراض کیا ہے، چارج لگایا ہے، اور ایک کتبہ اب لکھ دیا گیا ہے رومی گورنمنٹ کی جانب سے کہ یہ یہودیوں کا بادشاہ ہے. اب ہونا تو ان کو خوش چاہیے تھا کہ چلیں لکھ دیا گیا ہے، اور تذلیل بھی انہوں نے جو کچھ کرنا تھا دل بھر کے کی ہے، لیکن الٹا وہ اب ایک نئے کام کے لیے اپیل کرنا شروع ہو گئے ہیں. ایک نئی ان کی پٹیشن دائر ہوگی کہ اب یہ کتبہ بدل دیا جائے. تو یہ کیوں ایسا ہوا ہے؟ کیوں وہ چاہتے ہیں کہ یہ تبدیل کر دیا جائے؟ ہاں جی، آپ نے اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے جو کہ یہودیوں کو شروع سے ہی پرابلم تھی خداوند یسوع مسیح کے ساتھ، اور یہی مسئلہ تھا ان کا، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کا اس دنیا میں آنا، نجات دہندہ کے طور پر مسیحا بن کر آنا، اور پھر مصلوبیت سے پہلے یروشلم میں شاہانہ داخلہ، ایک بادشاہ کے طور پر لوگوں کا اس کا استقبال کرنا، یہ لوگوں کے لیے جو وہاں پر ذمہ دار لوگ تھے، فقیہ فریسی، سردار کاہن، جو اپنے آپ کو عالم شرع سمجھتے تھے، ان کے لیے تو پریشانی کا باعث تھا. لوگوں کے لیے اس وقت خوشی کا باعث تھا، لیکن یہاں پر آ کر یہ سبھی کے لیے دوبارہ تکلیف کا باعث بن گیا. اور یہ 26ویں آیت سے یہ تو ظاہر ہے کہ یہ الزام تھا. اور جو میں نے شروع میں ذکر بھی کیا تھا گزشتہ ایپیسوڈ میں کہ یہ جب سول ٹرائل ہوتا ہے اس میں یہ ایک الزام بڑا طاقتور تھا کہ یہ بادشاہ کے خلاف بغاوت کا عنصر اس میں پایا جاتا ہے، اس لیے یہ الزام اس کے اوپر لگا دیا گیا. لیکن پہلی بات تو یہ ہے کہ لگایا کیوں گیا، یہ کتبہ لکھ کر کیوں لگا دیا گیا. پھر اس کے بعد آگے ہم بات کریں گے کہ یہودی اس کو تبدیل کیوں کرنا چاہتے تھے. اس میں 2 اہم باتوں کی طرف اشارہ ہمیں ملتا ہے کہ کیوں پلاطوس نے یہ لگایا. پلاطوس کو جب یسوع کو پلاطوس کے سامنے پیش کیا گیا اور لوگوں نے پلاطوس کے سامنے یسوع پر الزام لگائے، یوحنا کی انجیل کا 19واں باب یہ بتاتا ہے کہ انہوں نے آ کر کہا کہ ہم اہل شریعت ہیں اور شریعت کے موافق وہ قتل کے لائق ہے کیونکہ اس نے اپنے آپ کو خدا کا بیٹا بنایا. پلاطوس نے جب یہ سنا تو وہ ڈر گیا. پھر ساری ہیئرنگ میں جب عدالت ہوتی رہی، الزامات لگتے رہے، پلاطوس کوشش کرتا رہا کہ وہ اس کو کسی طرح سے آزاد کر دے یا اس ساری سزا سے جو یہودی دینا چاہتے تھے ان کے منصوبے میں سے نکال لے. لیکن آخر اس نے بھی ہمت ہار دی اور شکست محسوس کی اور ان کا مطالبہ مان کر یسوع کو مصلوب کرنے کا اس نے حکم دے دیا. اس کے بعد یہ کتبہ لگانا 2 طرح سے اہم حیثیت رکھتا ہے کہ ایک تو بات یہ کہ رومی سلطنت کا نمائندہ ہونے کی حیثیت سے پلاطوس کے لیے بڑا اہم تھا
کہ اس نے بغاوت کرنے والے کو مصلوب کر دیا ہے کہ وہ شخص جس کے لیے خطرہ تھا کہ وہ بغاوت کر سکتا ہے وہ مصلوب ہو گیا. یہودیوں کا بادشاہ جو کلیم کرتا تھا جو بغاوت ہو سکتی تھی اس نے اس کو کچل دیا, مصلوب کر کے لٹکا دیا, اور یہ شرمندگی کا باعث تھا. لیکن دوسری طرف یہ ان لوگوں کے لیے شرمندگی کا باعث بھی تھا جنہوں نے اسے مصلوب کروایا تھا. پلاطوس کا یہ لکھ دینا یہودیوں کا بادشاہ ان لوگوں کے لیے جو انتظار کرتے تھے کہ ہمارا مسیحا آئے, ان کے لیے یہ ایک ذلت کا نشان تھا, اور ان کو ایک چیلنج بھی تھا, احساس بھی دلا رہا تھا کہ وہ جس کا تم انتظار کر رہے تھے کہ تمہارا مسیح آئے گا, جس کے بارے میں پیشن گوئی تھی تم اس کا نام یسوع رکھنا, وہ اپنی امت کو, اپنے لوگوں کو نجات دے گا, گناہوں سے نجات دلائے گا, اسی کو, اس بادشاہ کو جس کا تم انتظار کرتے تھے, اس کو آج تم مصلوب کروانے کے ذمہ دار بن گئے ہو. یہودیوں کے لیے ایک ذلت کا باعث تھی, یا چیلنج بھی تھا, شرمندہ کرنے کا باعث تھا کہ تم نے یہ کیا کر دیا, اپنے ہی بادشاہ کو خود ہی مصلوب کروا دیا. اور اس کے بعد ایک اور اہم بات یہ ہے کہ جب لگ گیا تو یہودیوں کو پریشانی کیا تھی, یہودی اس کو اور انداز سے دیکھ رہے تھے, کہتے ہمارا بادشاہ اور مصلوب ہو جائے, یہ وہ دیکھ نہیں سکتے. ان کی قومی غیرت جو تھی وہ یہ گوارا نہیں اب کر رہی تھی کہ یہ لکھا جائے کہ ہمارا بادشاہ مصلوب ہو گیا, ہمارے یہودیوں کا بادشاہ جو ہے وہ تو خدا کی طرف سے مقرر ہوتا ہے, اور وہ کیوں مصلوب ہو جائے. وہ اسے اپنی قومی غیرت کا مسئلہ سمجھ رہے تھے کہ یہ اس کو اتار دیں, اس کو بدلیں گے, کہ یہ لکھیں کہ اس نے کہا کہ یہ بادشاہ ہے. لیکن میرے عزیزو, دیکھنے والوں کے لیے میں یہ سامنے رکھنا چاہتا ہوں اس چیلنج کو کہ اس بات کو دیکھنے کی ضرورت ہے, یہودیوں کے لیے بھی تھی, ہمارے لیے بھی ہے, کہ جو صلیب پر مصلوب ہوا وہ ہمارا بادشاہ ہے. لیکن وہ بادشاہ جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے, مکاشفہ کتاب میں اس کے بارے میں لکھا ہے, وہ بادشاہوں کا بادشاہ, کنگ آف کنگز ہے, پوری کائنات کو تخلیق کرنے میں اس کا کردار ہے, سب چیزیں اس کے وسیلے سے پیدا ہوئیں. لیکن اس بادشاہوں کے بادشاہ کو ہماری خاطر مصلوب کیا گیا. یہ یہودیوں کے لیے بھی چیلنج تھا, ہمارے لیے بھی چیلنج ہے کہ ہمارے بادشاہ کو ہمارے لیے مصلوب کیا گیا تاکہ ہم اس پر ایمان لائیں, کیونکہ وہ بادشاہ ہمیں حقیقتاً زندگی دینے والا بادشاہ ہے. پریز گاڈ. خود مصلوب ہوا لیکن اس نے ہمیں زندگی دی. پریز گاڈ. تھینک یو سو مچ, بڑی خوبصورت باتیں. اور آگے بڑھیں گے, اینتھنی لیمول صاحب سے جانیں گے. اینتھنی صاحب, سر آپ ہماری رہنمائی فرمائیں, 27ویں اور 28ویں آیت کا تفسیری جو پہلو ہے وہ ہمارے سامنے بیان کر دیں. دیکھیں 28 آیت کہتی ہے, تب اس مضمون کا وہ نوشتہ کہ وہ بدکاروں میں گنا گیا پورا ہوا. ایکچولی یہ آپ کو یسایہ میں لے جاتا ہے سارا بیک گراؤنڈ. یسایہ کہ اگر آپ دیکھیں 42 باب پہلی آیت سے 53ویں باب کی 12 آیت تک, یہ بڑے فیمس 4 سرونٹ سانگز ہیں, اور یہ پڑھنے والے ہیں اس کو پڑھیں, اور اس میں وہ سارا یعنی مسیح کے وہ جو دکھ ہے وہ یہاں پر آپ اس کو کمپیئر کر سکتے ہیں. تو بیسکلی یعنی یہ وہ لے جاتا ہے, مطلب اس طرف لے کے جاتا ہے. یعنی بہت سی باتیں ہوئی ہیں پادری قمر نے کی, یعنی مسیح کا دکھ, مسیح کا جو ہمارے لیے اذیت اٹھانا. میں ساتھ ہی دوسری بات کروں گا کہ وہ ڈاکیوں کے درمیان ہوا, اور یہ بھی ایک خوبصورت پکچر ہے کہ وہ گنہگاروں کے لیے, گنہگاروں کے بیچ میں مصلوب ہوا. جیسے انہوں نے بتایا کہ وہاں پر ڈاکو اور ڈکیت, ان کو وہاں سزا دی جاتی تھی. اور میں جب کبھی جو سوچتا ہوں کہ میرے گناہ, دنیا کے گناہ, مرنا تو مجھے چاہیے تھا, گناہ کی مزدوری موت ہے, لیکن میری خاطر مسیح مصلوب ہوا تاکہ میں دلیری سے کھڑا جاؤں. ڈاکوؤں کے بیچ میں ایک بڑی زبردست سمجھ میں بات آتی ہے. صلیب ہے, ایک طرف ایک ڈاکو ہے, ایک طرف ایک, ہم جانتے ہیں اس پر بولتے بھی, ایک نے قبول کیا, ایک نے ٹھٹھے اڑائے. اٹس ویری انٹرسٹنگ. دوسرے کو جب اس نے ٹھٹھے اڑائے تو اس نے کہا کہ آج تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. یہ واحد سٹیٹمنٹ ہے نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر. اس کے علاوہ اس نے کہا کہ تیرے گناہوں نے تجھے معاف کیا, جا آئندہ گناہ نہ کرنا, تیرے ایمان نے تجھے چنگا کیا. یہ واحد سٹیٹمنٹ ہے. فردوس عبرانی زبان کا لفظ نہیں ہے, فارسی کا لفظ ہے. اور فردوس کے اس کا ایک جو پیچھے بیک گراؤنڈ ہے, اگر آپ شالامار گارڈن جائیں, جہانگیر کے مقبرے میں جائیں, باغ کا تصور ہے, یہ پرشین تصور ہے. اور وہ کہتے تھے کہ جنت بھی ایسے ہی ہے. اور اس کے بیک گراؤنڈ میں ایک بڑی مزیدار بات ہے کہ اگر کوئی شخص کوئی بڑا کامیاب مطلب کارنامہ کرتا ہے, کوئی بہادری کرتا ہے, تو بادشاہ حکم جاری کرتا ہے کہ اس شخص کو فلانے دن میرے پاس لاؤ, یہ میرے ساتھ باغ میں پھرے گا اور میرے ساتھ یہ ضیافت میں شامل ہوگا. یہ بڑا استحقاق تھا, ایک بڑی بات تھی. تو اس کو کہنا کہ آج تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا, یہ میں سمجھتا ہوں ہمارے لیے ایک بہت بڑا سرٹیفکیٹ ہے.
اور یہی اگر آپ جائیں سردس کی کلیسیا کا پڑھیے گا بوکاشوا میں، تو وہاں کہتا ہے اگر تم کرو گے تو تم میرے ساتھ سیر کرو گے. کدھر کرو گے؟ پھر میں آپ کو باغ ایدن میں لے کے جاتا ہوں واپس. ٹھنڈے وقت کہاں آتا تھا خدا؟ تو وہ باغ میں کیا کرتا تھا؟ ان کے ساتھ بات چیت، ایک رفاقت شراکت تھی. تو سلیب جو ہے نا یہ دو حصے میں تقسیم کرتی ہے، دائیں طرف بائیں طرف، وہ قبول کرنا قبول نہ کرنا. تو یہ بہت بڑا دیکھیں ایمان، جب تک بائبل، میں تو ایک چیز کہتا ہوں، بائبل کو سائیڈ پہ رکھ دیں. ایک مثال ہے، میں اس کا نہیں مطلب آئی بلیو دا بائبل، پلیز. اگر مسیح جو ایک ہمارے لیے وہ مکاشفہ ہے، جیزس از دا ریولیشن، کلام مجسم ہوا ہمارے درمیان میں رہا، ٹھیک ہے. پطرس کو 18 باب میں وہ پوچھتے شک کون ہے، میں میرے بارے میں کیا کہتے ہیں، کوئی کچھ کہتا ہے، نبی ہے، تو ایلیا ہے، تو کہتے تم کیا کہتے ہو؟ تو پطرس نے کیا جواب؟ تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے. یہ ریولیشن ہے. اگر یسوع مسیح ہماری زندگی میں نہیں ہے تو پھر بائبل کی ہماری کوئی اہمیت نہیں ہے. آنیسٹلی میں کہہ رہا ہوں. بالکل صحیح کہہ رہے تو یہ سلیب کا یہ سارا پس منظر گنہگاروں میں ان کے ساتھ مصلوب ہونا، یہ ہمارے لیے امید نجات ہے. خدا کا تھینک یو شکر. سو مچ، کیونکہ یہ بات بڑی ریئلسٹک بات ہے، حقیقت پسندانہ یہ بات ہے جس کو تسلیم کرنا کئی لوگوں کے لیے بڑا ہی مشکل ہے. وہ بائبل کو تو بڑا تھام کے رکھیں گے، کسی اونچی جگہ پہ رکھیں گے، لیکن نیچے ایسے بھی ماحول ہم دیکھ سکتے ہیں، نیچے شراب پی رہے ہیں، نیچے گالیاں دے رہے ہیں، نیچے عجیب طرح کے ایسے کام ہو رہے ہیں جو بائبل مقدس کے منافی ہیں. پھر ان لوگوں کے لیے بائبل مقدس کا ہونا نہ ہونا ایک برابر ہے، وہ رکھیں یا نہ رکھیں، ان کے لیے بائبل مقدس کی کوئی امپورٹنس، کوئی اہمیت نہیں. اہمیت ان لوگوں کے لیے جو اس کا دل سے احترام کرتے ہیں اور اسے قبول کرتے ہیں، اسے پڑھتے ہیں، اس میں سے سیکھتے ہیں. اگر آپ نے احترام ہی کرتے جانا ہے، اپنی زندگی میں اس کو عملی جامہ نہیں پہنانا، تو آپ کا احترام آپ کو بچا نہیں سکے گا. یہ یاد رکھیں. آپ بائبل کے لیے جان دے دیں اور بائبل مقدس پہ عمل نہ کریں، اس جان دینے کا بھی آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہے. ہمارے ہاں کلچر بھی یہی ہے، ایشین کلچر یہ ہے کہ یہاں پہ لوگ مذہب پہ لڑنا مرنا تو جانتے ہیں لیکن اس پہ عمل کرنا نہیں جانتے ہیں. ہمارے لیے بڑا ہی افسوسناک اور بڑا المیہ ہے کہ ہم مذہب پہ لڑنا تو چاہتے ہیں، بائبل مقدس کے نام پہ لڑنا چاہتے ہیں، لیکن جو بائبل مقدس کہتی ہے، جو کچھ اس میں لکھا ہے، اس پہ عمل کرنا ہمارے لیے بہت مشکل ہے. بہت ضروری ہے کہ بائبل مقدس کے ان الفاظ کو پڑھا جائے، سیکھا جائے اور ان پہ عمل پیرا رہیں تاکہ ہماری زندگیاں تبدیل ہوں. اگر بائبل مقدس ٹرانسفارمیشن کا کام نہیں کر رہی، تبدیلی کا کام آپ کی زندگی میں نہیں کر رہی، تو اس کا مطلب ہے اس کو رکھنے اور اونچی جگہ پہ رکھنے اور احترام اور دیگر چیزوں کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے. بہت ضروری ہے بائبل مقدس پڑھنے سے ہماری زندگیاں تبدیل ہونی چاہیے. تھینک یو سو مچ. ایک اہم نقطے کی نشاندہی کی آپ نے. تھینک یو سو مچ سر، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا ہے. تھینک یو سو مچ. ناظرین، یقیناً آج کے پروگرام کے وسیلے سے آپ نے بڑی برکت پائی ہے. ابھی بھی آپ کا کوئی سوال ہو، اسکرین پہ دیے گئے نمبرز ڈائل کریں، اپنے سوالات بھیج سکتے ہیں. اسی طور سے آپ کی کوئی دعا یا درخواست ہو ہم تک پہنچا سکتے ہیں، کوئی ٹیسٹمنی ہو ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. آئندہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. دیکھتے رہیے برکت ٹی وی. گاڈ بلیس یو آل.